आज जो इसराइल और ईरान की जो वार है, यूएस इसराइल और ईरान की वार है, तो उसके साथ मज़ीद मुल्क भी जो है वो उनके साथ शामिल हो चुके हैं। तो एक बड़ी लंबी लिस्ट है जो है वो ख़बरों की है। तो इसके लिए जो है वो काफ़ी जो है वो मेहनत करनी पड़ती है, और फिर ये ख़बरें जो है वो लेना और इनकी जो एथेंटिसिटी जो है वो उसको जो है वो चेक करना और तहकीक करना, ये बड़ा मुश्किल काम होता है। और फिर इतने कम जो है वो टाइम में ये जो बयान करना भी पूरे दिन की खबरें, क्योंकि ये जो वार है वो आप अंदाज़ा करें कि जो उसमें पूरा मिडल ईस्ट शामिल है। हर जगह पे ड्रोन अटैक होते हैं, कभी एक जगह, कभी दूसरी जगह, कभी तीसरी जगह, कभी इस तरह की। तो वो सब चीज़ें जो है वो बड़ी मुश्किल हो जाती हैं। इसमें एक कुवैत का जो नेवल ऑफिसर है उसके जो है हलाक होने की खबर मिली है। आज जो इस जंग का 5वां दिन है, तो इससे पहले की वीडियो तो आपने देखी होंगी। तो 5वें दिन की जो है खबरें जो है आज अभी तक जो मैं आपको दे रहा हूँ, इसके बाद फिर जो है वो दूसरा पार्ट बनाना पड़ेगा। तो उसमें फिर उसके बाद ये है कि जो ईरान जो है उसमें जो स्ट्राइक हुआ है, जो जितने भी अभी तक जो ईरान में जो यूएस इसराइल ने स्ट्राइक की हैं, तो उसकी जो हलाकों की तादाद है वो तकरीबन जो है वो 1000 तक पहुंच चुकी है। जो ऑफिशियली जो है वो जो उन्होंने बताई हैं 1000 तक जो है वो हो चुकी हैं हलाकें। और ये यूएसए का जो एक ब्रॉडकास्टर है उसने जो क्लेम किया है कि कतर और सऊदीया में जो है वो कोई कतर और सऊदीया ने जो है वो उसका नाम है टकर कार्लसन उसका नाम है। तो उसने क्लेम किया है कि भाई कोई मोसाद के कोई एजेंट थे जो कतर ने जो है वो पकड़े हैं, और सऊदीया ने जो प्लानिंग कर रहे थे कि हम यहाँ पे अटैक करें। लेकिन ऐसी कोई ये खबर जो है वो दोबारा से इसकी तरदीद जो है वो ना हुई है, और ना ही ऐसी कोई खबर कतर वालों ने या सऊदीया वालों ने दी है। हाँ, ये है कि उन्होंने ये कहा है कि वहाँ पे जो है वो ईरानियन स्पाई जो है वो वहाँ से पकड़े गए हैं, लेकिन कोई एक आध कोई सुना है पकड़ा गया, लेकिन ये उन्होंने नहीं कहा है कि मोसाद का कोई एजेंट जो है वो उन्होंने पकड़ा है। इसके बाद जो है वो सीरिया में जो है वो लेबनान में जो है वो जो तकरीबन 30,000 इन शेल्टर्स जो है वो चले गए हैं। जो लोग लेबनान से जो अटैक स्ट्राइक हुआ है, इसराइल ने जो स्ट्राइक किए हैं, तो वहाँ से जो है वो जो लोग हैं वो अब सीरिया की तरफ जा रहे हैं। तो तकरीबन 30,000 के करीब जो है वो लोग जो है वो इस वक्त हैं वहाँ से हिजरत कर चुके हैं, और वो शेल्टर होम में हैं, और उनके लिए शेल्टर चाहिए भी। कोई बाज़ लोग जो हैं वो रोडों पे हैं, इसी तरह पार्कों पे हैं जो छुपे हुए हैं, या कहीं पनाह ली हुई है। तो इस तरह का मंजरनामा है इस वक्त लेबनान में जो इसराइल की जो स्ट्राइक हो रही है लगातार। कतर और ओमान की जो यूएस एम्बेसीज़ हैं वो जो है वो क्लोज हो चुकी हैं, और उसके बाद रेड अलर्ट उन्होंने जारी कर दिया है। फिर उसके बाद स्लोवाकिया, इटली और ऑस्ट्रिया जो है वो जो मुल्क हैं उन्होंने जो इस वक्त जो फंसे हुए हैं टूरिस्ट या जो शहरी अबू धाबी में, दुबई में, जो दुबई में, यूएई में, तो उनको जो है वो इवैक्यूएट करने के लिए उन्होंने कहा है कि हम इसके बारे में यूएई वालों की हेल्प करेंगे। तो इस बारे में भी जो है वो पेश रखते हुई है, और आस्ता आस्ता जो है वो लोगों को वहाँ से इवैक्यूएट किया जा रहा है। और जो रज़ा शाह पहलवी की जो वाइफ थी फराह पहलवी, उन्होंने कहा है कि ईरान में जो है वो एकदम से जो है रजीम चेंज ऑपरेशन करना इतना आसान काम नहीं है। खामेनी की डेथ के बाद वहाँ के लोग जो है वो एकदम से जो है वो इस चीज़ पे एग्री नहीं होंगे, लेकिन फिर भी उस पर अगर काम किया जाए तो ये प्रोसेस मुश्किल नहीं है। पेट्रोल की जो प्रोसेस है वो तकरीबन $200 तक जो है वो पहुँच सकती हैं, जो एक अंदाज़ा है। नेक्स्ट अगर इसी तरह जंग लगी रही आगे जो 2-3-4 वीक, तो $200 तक, $200 पर बैरल जो है वो पहुँच सकती है। इस टाइम तकरीबन जो है वो 16 से 20% तक जो है वो उसकी प्राइसेस बढ़ चुकी हैं। 90 के करीब जो $90 जो है वो बैरल जो इस वक्त कहीं जगहों पे मिलता है, कहीं इससे भी ज़्यादा है। इंटरनेशनल मार्केट में जो है वो तो एक ही रेट होता है, लेकिन ये है कि आम लोकल सतह पे जो है वो महंगाई जो है वो ज़्यादा है। अपने अपने प्राइसेस हैं हर मुल्क के, हर इलाके के, और ये पेट्रोल प्राइसेस की वजह से जो है वो चीज़ें भी बहुत महंगी होना शुरू हो चुकी हैं। इकोनॉमी पे बहुत बड़ा जो है वो डैमेज आ चुका है। और ईरान ने जो है वो तकरीबन मिडल ईस्ट में जो इस वक्त तक है जो मेन सेंटर हैं उस पे जो है वो उन्होंने कहा है कि हम तमाम मिडल ईस्ट के हर इलाके में, हर जगह पे जो है वो हिट करेंगे। अगर हमारे जो मेन सेंटर पे इसराइल और यूएस से जो अटैक कर रहा है, अगर उसने बंद ना किए और इसी तरह की अगर उसने जो है वो स्ट्राइक जारी रखें, तो हम तकरीबन मिडल ईस्ट का कोई इलाका छोड़ेंगे नहीं। ये ईरान के जो रेवोल्यूशनरी जो गार्ड हैं उनकी तरफ से जो खबर आई है। उसके बाद यूएई की जो स्टॉक मार्केट थी, स्टॉक एक्सचेंज, वो दोबारा से जो है वो खुल चुकी है। पहले उसको बंद किया गया था आर्जी तौर पर। सुनने में ये भी आया कि इन स्ट्राइक से जो ईरान में जो न्यूक्लियर साइट थी वहाँ पे जो स्ट्राइक होता था उससे जो रेडियो एक्टिव रेज लीकेज हो चुकी हैं, लेकिन इसका अभी तक कोई सबूत नहीं मिला है। नेटन्स जो है वो है रेडियो एक्टिव जो है वो लीकेज हुई है वहाँ पे रेज की, और ताबकारी जो है वो निज़ाम उसमें जो है वो कह रहे हैं कि वो वहाँ से शुआएँ निकलती हैं और एनर्जी लीकेज हो रही है, और जिससे जो है वो ज़्यादा जो क्रुशल जो है वो आप कह सकते हो ख़तरनाक किस्म की सिचुएशन है, खास करके आम लोगों के लिए, आम सिविलियंस के लिए, उस पड़ोस के जो है वो मुल्क हैं उनके लिए ये बड़ा ख़तरनाक जो है वो हमला है। अगर इस तरह की न्यूक्लियर साइट्स पे जो है वो अगर स्ट्राइक करेंगे और वहाँ से जो एनर्जी, तो रेडियो एक्टिव रेज तो निकलेंगी ही निकलेंगी। और कतर ने फिर ये भी कहा है कि जो है वो हम इस अटैक के जो हो रहे हैं ईरान पे, इस जंग में बिल्कुल हम जो है वो इन्वॉल्व नहीं है। लिहाजा हमारी जो बेसिस हैं उनको जो है वो अगर हिट किया जाएगा तो हम सेल्फ डिफेंस कर रहे हैं, हमने कोई अटैक जो है वो अभी तक ईरान पे किया नहीं है। ये उनकी तरफ से जो है वो कतर का जो स्टेट जो उनका है उसकी जो एजेंसी है उन्होंने जो खबर दी है, माजिद अंसारी है जो उन्होंने ये कहा हुआ है। उसके बाद जो लेबनान का जो इलाका है सीडोन, उसमें जो है वो लगातार जो है वो बमबारी हुई है और स्ट्राइक हुए हैं। उसकी जो मिसाइल लॉन्चिंग जो साइट हैं सुनने में आया है उनको जो है वो हिट किया गया है।
اس کے بعد جو اسرائیل میں جو بین گوریان جو ایئرپورٹ تھا اس کو جو کلوز کر دیا گیا تھا شروع انیشلی جو ہے وہ جب اٹیک ہوا تھا وہاں پہ میزائل اٹیک ہوئے تھے تو اس کو جو ہے وہ کلوز کر دیا گیا تھا، لیکن اب دوبارہ سے جو ہے وہ خبریں آ رہی ہیں کہ بین گوریان جو ایئرپورٹ ہے اس کو کھول دیا گیا ہے اور پر آور جو ہے وہ ایک فلائٹ جو ہے وہ وہاں سے فلائی کرے گی اور آہستہ آہستہ جو ہے وہ اس کو پر آور 2 فلائٹوں میں کنورٹ کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ اس کے بعد ہیں جو گلف جو ہے کوآپریشن کونسل ہے جو کرنٹ کرائسس پہ جو ہے وہ ای یو جو فارن منسٹرز ہیں انہوں نے ان کے ساتھ ملاقات کی ہے اور اس جنگ کے بارے میں انہوں نے کہا ہے کہ اگر اس کو اس کرائسس کو جو ہے سیز فائر ہو جائے یا اس چیز کو اگر بند کیا جائے تو اس پہ جو ہے انہوں نے تبادلہ خیال کیا ہے جو گلف جو ہے کوآپریشن کونسل ہے اس کے ساتھ مل کے مڈل ایسٹ میں۔ اسی طرح جو ہے وہ رشیا نے جو پیوٹن نے بھی کنڈیم کیا ہے، چائنا والوں نے بھی کنڈیم کیا ہے، رشیا نے عمان کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت کی ہے کہ اس کرائسس کو کیسے ختم کیا جائے۔ اس کے بعد جو اسرائیل کی جو ڈیفینس ہے جو فورس ہے اس نے کہا ہے کہ تقریباً 300 میزائل لانچر جو ہے وہ انہوں نے ڈسٹرائی کیے ہیں ایران میں، یہاں سے یا ایران اور لبنان سے جو وہاں سے جو ہے وہ میزائل لانچ کیے جاتے تھے۔ عراق میں جو ہے وہ اس کا جو USA کا جو کانسلیٹ ہے اس کے جو ہے وہاں پہ بھی جو ہے وہ دھماکوں کی آواز آئی ہے، وہاں پہ بھی ڈرون ہٹ کیا گیا ہے۔ بحرین نے جو ہے وہ کہا ہے، جو اس کا جو آفیشیل جو اسٹیٹ نیوز ایجنسی ہے اس نے جو خبر جو ادارہ ہے انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے تقریباً 74 میزائل جو ہے وہ ہم نے انٹرسیپٹ کیے ہیں اور اس کے بعد 92 ڈرونز جو ہے وہ ہم نے انٹرسیپٹ کیے ہیں جو ایران کی طرف سے آئے ہیں۔ قطر کا جو USA کا جو ایئر بیس ہے العدید جگہ پہ ہے وہاں پہ بھی جو ہے وہ میزائل ہٹ ہوا ہے ایک، اور اس کی بھی ابھی تک تو یہ اطلاع نہیں آئی ہے کہ وہاں پہ کوئی ہلاکت ہوئی ہے کہ نہیں۔ ایک اور جو سب سے امپورٹنٹ بات جو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو رافیل گروسی ہیں جو نیوکلیئر ویپنز IAEA کے جو ہے وہ ہیڈ ہے یا اس کے ایک ممبر ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے کہ ایران کے پاس اس قسم کے کوئی ہتھیار تھے نیوکلیئر ویپن، اس چیز کا کوئی ثبوت نہیں ملا ہے اور یہ جو ہے وہ ایک مکمل طور پہ جھوٹ ہے کہ ایران جو ہے وہ نیوکلیئر ویپن بنا رہا تھا یا اس کے پاس تھے، ہمیں کوئی ثبوت اس کے ملے نہیں ہے۔ USA میں جو ٹرمپ ہے اس نے جو کہا ہے کہ تقریباً جو ہے وہ ہم نے جو اس نے جو بیان دیا ہے کہ جو اسٹریٹ آف ہارمز ہے اس میں جو بلاک کیا گیا ہے جو ایران کی طرف سے، تو اس کو کھلوانے کے لیے اور جو بحری جہاز ہیں جو سامان لے کے جاتے ہیں یا آئل لے کے جاتے ہیں جو بھی ہے اس چیز کو جو ہے وہ کھلوانے کے لیے اور ان کو پاس کروانے کے لیے ہم اپنی نیوی جو ہے وہ وہاں پہ امپلانٹ کریں گے، اس کو جو ہے وہ وہاں پہ بھیجنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں کہ اس اسٹریٹ آف ہارمز کو جو ہے وہ کھلوایا جائے۔ دوسری طرف ہے جو اس کا ایک اور بیان آیا ہے اس اسپین سے بڑا جو ہے وہ ناراض نظر آ رہا ہے، کیونکہ اسپین نے جو ہے وہ پہلے بھی اٹیک جو ہوئے ہیں اس کی مخالفت کی ہے اور کنڈیم کیا اور اس کے بعد اپنے جو بیسس تھے جو ہے وہ استعمال کرنے سے جو ہے وہ امریکہ کو روکا اور کہا کہ ہمارے بیسس ہمارا ملک استعمال نہیں ہوگا ان اٹیکس کے لیے۔ اس پہ جو وہ بڑا اینگر ہے اور کہا کہ ہم اس پہ جو ہے وہ پابندیاں لگائیں گے، جتنی بھی ڈیلیں ہماری اسپین کے ساتھ میڈرڈ کے ساتھ وہ ساری جو ہے وہ کٹ آف کی جائیں گی اور وہاں سے جو اس کے جو ایئر کرافٹ تھے 15 کے قریب ایئر کرافٹ تھے وہ پھر اس نے ریلوکیٹ کیے ہیں، وہاں سے آئل ٹینکر تھے وہ فیول جو ریفیولنگ آئل ٹینکر تھے ان کو جو ہے وہ ریلوکیٹ کیا گیا ہے وہاں سے۔ یہ جو ہے وہ خبر ابھی سامنے آئی ہے جو تازہ ترین ہے۔ اس کے بعد جو ایشین مارکیٹ ہے جو اسٹاک مارکیٹ وہ تقریباً ساری سلو ڈاؤن ہو چکی ہیں، اس میں بڑی مندی دیکھنے میں آئی ہے۔ جو سیول ہے اس کی جو ہے وہ تقریباً 18% تک اس میں جو ہے وہ کمی آئی ہے۔ جاپان کی جو اسٹاک مارکیٹ ہے اس میں 4%، اسی طرح تائیوان کی جو مارکیٹ ہے اس میں بھی جو ہے تقریباً 5% تک جو ہے وہ کمی دیکھنے کو ملی ہے اسٹاک مارکیٹ میں۔ کرمان کے علاقے میں جو ہے وہ 3 ڈرون جو ہے وہ ہٹ کیے گئے ہیں، ایرانین ریولیوشنری جو گارڈ ہیں انہوں نے کہا ہے کہ 3 ڈرون انہوں نے ہٹ کیے ہیں۔ اس کے بعد جو کردش ریجن میں جو ہے وہ سلیمانیہ کا ایک علاقہ ہے وہاں پہ ڈرون جو ہے وہ گزشتہ رات جو ہے انہوں نے وہاں پہ ایران نے جو ہے وہ ڈرون پھینکے ہیں وہاں پہ، اور اس کے بعد جو سری لنکا نے جو ہے کہا ہے کہ ان کے جو ہے وہ سمندر میں جو ہے جو لگتا ہے جہاں پہ سرحد وہاں پہ ایک ایرانین فرائی تھا جو ایک وارشپ تھی وہ ڈوب رہا تھا اور تقریباً 30 سیلر جو تھے ان کو جو ہے وہ ریسکیو کیا گیا ہے سری لنکا کی طرف سے۔ لبنان میں جو ہے وہ تازہ جو ایک رپورٹ ہے آئی ہے تھوڑی دیر پہلے کہ وہاں پہ ہٹ کیا گیا ہے جو مختلف علاقوں کو اسرائیل کی طرف سے۔ یہ جو پروننسیشن ہے جگہوں کی وہ ظاہر ہے اس طرح کی نہیں ہمیں پتہ ہے جس طرح ایگزیکٹ، لیکن یہ ہے کہ اس میں اگر کوئی کمی پیشی ہو تو میں معذرت خواہوں۔ دہیا کا کوئی علاقہ ہے اور اس کے بعد لیلاکی کا کوئی علاقہ ہے جہاں پہ ہیوی بمبارڈمنٹ کی ہے اور وہاں سے جو ہے وہ خاصی تعداد میں جو ہے وہ لوگ جو ہے وہ ہجرت کرنے پہ مجبور ہوئے ہیں۔ اس کے بعد جو اسٹریٹ آف ہارمز جو ہے اس میں سے تقریباً 3200 کے قریب جو ہے وہ شپ جو ہے وہ ٹنیج جو سامان لے کے یا آئل لے کے جاتے ہیں وہاں پہ، یہ وہاں کی جو ہے صورتحال ہوتی ہے تقریباً روزانہ کے حساب سے۔ تو اس میں جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ 500 شپ وہاں پہ رکے ہوئے ہیں جو ہے سامان لے کے، اور یہ تقریباً 1% بنتا ہے، اور اگر 3200 جو شپوں کا اگر حساب کریں تو یہ آپ کہہ سکتے ہو کہ 4% جو ہے وہ اس وقت پوری دنیا کا جو سامان جو ہے وہاں سے جو ہے وہ جو تجارت ہوتی ہے، تو اس کو کھلوانے کے لیے جو ہے وہ آلریڈی اس نے کہا ہوا ہے کہ ہم نیوی بھیجیں گے۔ تو یہ اس وقت ہے وہاں پہ رکنے کی وجہ سے اکانومی جو ہے وہ بلاسٹ کر چکی ہے پوری دنیا کی، ہر جگہ پہ جو ہے وہ مہنگائی ہو رہی ہے اور بڑی خطرناک سچویشن جو ہے وہ آنے والے دنوں میں ہوگی۔ اس کے بعد خامنائی کا جو ہے اس کی جو ہے وہ پریئر جو ہے وہ اس کے لیے ہوگی پریئنگ ہال میں، اس کے لیے جو وہ 3 دنوں کی جو ہے سیرمنی انہوں نے رکھی ہوئی ہے، کم میموریشن سیرمنی جو ہے وہ ہیلڈ کی جائے گی 3 دنوں کے لیے، جو ہے وہ آج 10 PM سے سٹارٹ ہو جائے گی۔ یہ جو نئی خبر آئی ہے اس کے بعد جو ہے وہ فیصلہ کریں گے، اس کے بعد ڈیسیجن کریں گے اس کی فنرل کے لیے، اور ابھی تک تو فی الحال وہ صرف پرے کر رہے ہیں اور ان کو جو ہے وہ 3 دن تک یہ جاری رہے گی۔ 40 جو ہے وہ میزائل جو ہے وہ اس وقت US اسرائیل نے جو ٹارگٹ کیے ہیں وہاں پہ ایران میں، تو 40 میزائل جو ہے وہ لانچ ہوئے ہیں
اس وقت جو ایرانی جو ریولیوشنری گارڈ ہیں انہوں نے کہا ہے کہ جو اور وہ انہوں نے مار گرائے ہیں کہ ایرانی ریولیوشنری گارڈ نے 40 میزائلوں کا جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ آج جو ہے وہ جو ڈے 5 تھا تو ان کو جو ہے وہ وہاں پہ تباہ کیا گیا ہے۔ آج کی یہ تمام خبریں تھیں، اور یہ خبریں بہت زیادہ ہوتی ہیں اور یہ بڑا مشکل ہے جو ہے وہ ان کو کلیکٹ کرنا اور پھر آپ تک پہنچانا، اور ان کو تو اس لیے اس میں کوئی کمی پیشی ہوئی ہو ویڈیو میں یا خبریں دینے میں تو میں اس پہ معذرت خواہ ہوں۔ اور باقی یہ جو ہماری طرف سے کچھ نہیں ہوتا ہے، یہ جتنی بھی خبریں ہوتی ہیں یہ ساری جو ہے وہ ان کی اسٹیٹ ایجنسی خبر رساں اداروں کی طرف سے، BBC کی طرف سے، CNN کی طرف سے، وہ جو چیزیں ہوتی ہیں وہ مواد سارا اکٹھا کر کے ایک ویڈیو میں ہم جمع کر کے تو میں آپ کے لیے پیش کرتا ہوں۔